माशाल्लाह तबारकअल्लाह। अभी आप लोगों के सामने तिलावत कलामुल्लाह से चंद आयतों की तिलावत की जा रही थी। अब आइए बज़ाब्ता तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफात बयान करने के लिए नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करने के लिए मोहम्मद बिन शहद अनवार सिराजी हफिज़हुल्लाह से गुजारिश की जा रही है कि आप आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में चंद अशआर पेश करें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان کی ادا سے پیاری کوئی بھی ادا نہیں ان کی ادا سے پیاری کوئی بھی ادا دشمن سے انتقام کبھی بھی لیا نہیں دشمن سے انتقام کبھی بھی لیا نہیں چہرے میں ان کے چاند اتر جہان میں پیدا ہوا نہیں ان سا حسی جہان میں پیدا ہوا نہیں ان کی ادا سے پیاری کوئی بھی ادا نہیں بہت خوب رو مگر دنیا میں تو آئے بہت خوب رو مگر دنیا میں تو آئے بہت خوب رو مگر جز ادا سے پیاری کوئی بھی ادا نہیں بازار میں ہو یا کہ ہو میدان جنگ میں بازار میں ہو یا کہ ہو میدان جنگ میں پل بھی ان کا دھیان خدا سے ہٹا نہیں ایک پل بھی ان کا دھیان خدا سے ہٹا نہیں ان کی ادا سے پیاری کوئی بھی ادا نہیں پیبا کی خوشگوار فضا پہ جانتا پیبا کی خوشگوار فضا پہ جانتا
نظر کہیں بھی دکھا نہیں سرکش بہت سے آئے مٹانے کے واسطے مٹانے کے واسطے پیارے نبی کا لایا ہوا دی مٹا نہیں پیارے نبی کا لایا ہوا دی مٹا نہیں ان کی ادا سے پیاری کوئی بھی ادا دشمن سے انتقام کبھی بھی